सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिस्क में बेशुमार इजाफा इंशाअल्लाह मुमकिन है। या अल्लाहु या वासिउ या बासितु। रोज़ाना काम पर जाने से पहले हाथों पर 30 बार पढ़ें और ख़ुद पर दम कर लें, इंशाअल्लाह रिस्क में बेशुमार इजाफा होगा। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह ताला उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाएगा। बहवाला सही मुस्लिम। आइए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक बार दुरूद शरीफ का नजराना पेश करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد। سستی سے بچنے کی دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل والجبن والهرم۔ ترجمہ: اے اللہ، میں تیری پناہ مانگتا ہوں محتاجگی، سستی، بزدلی اور بہت زیادہ بڑھاپے سے۔ بحوالہ صحیح بخاری۔ مشکل کام آسانی سے ہو جائے، کوئی ایسا کام جو آپ سے نہیں ہو رہا یا کوئی راستہ سجھائی نہ دیتا ہو، تو 21 روز تک مغرب کی نماز کے فوراً بعد یا اللہ یا رافع یا نافع ایک تسبیح 100 بار پڑھیں، پھر اپنے اس کام یا مسئلے کے حل کے لیے دعا کریں، انشاءاللہ اچھی خبر ضرور ملے گی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر یہ دعا مانگتے تھے، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک۔ ترجمہ: اے دلوں کو بدلنے والے، میرے دل کو اپنے دین پر قائم رکھنا۔ بحوالہ جامع ترمذی۔ وہ دعا جو کبھی رد نہیں ہوتی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، مچھلی والے حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں یہ دعا کی تھی، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین۔ سورۃ الانبیاء آیت نمبر 87۔ ترجمہ: تیرے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، یقیناً میں ہی ظالم ہوں۔ کوئی شخص جب بھی کسی چیز کے بارے میں یہ دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو ضرور قبول فرماتے ہیں۔ بحوالہ سنن ترمذی۔ جب دعا مانگو تو ایسے کہو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اس میں پاک ارحم الراحمین پر ایک فرشتہ مقرر فرمایا ہے کہ جو شخص اسے 3 بار کہتا ہے، فرشتہ ندا کرتا ہے، مانگ کے ارحم الراحمین تیری طرف متوجہ ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں۔ اچھی بات کو دوسروں تک پہنچانا صدقہ جاریہ ہے۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر۔ اللہ حافظ۔